آیا ہوں، ان کے پاس بیٹھ کے آیا ہوں، مجھے سچ میں دوستو ایسا محسوس ہوا کہ ایک چاندنی بڑے آرام سے سوئی ہوئی ہے، وہی کوئی نہ کوئی سپنا دیکھتے ہوئے ہلکے سے مسکرا رہی ہے، چہرے پہ وہی تیز ہے، اور مجھے ایسا لگا کہ وہ دو تین گھنٹے میں جب تھوڑی پو پھٹے گی تو اٹھ کے کہے گی کہ ارے میرے انڈیا کے، میرے بھارت کے لوگوں، اور تم کیوں چار دن سے اداس تھے، تو میں تو یہی تھی، ایسا مجھے آبھاس ہوا، اور کاش یہ سچ ہوتا، کاش یہ سچ ہوتا۔